17वां बाब। खुदावंद अराम और इसराइल को सजा देगा। दमिश्क की बाबत बारे नबूवत। देखो, दमिश्क अब तो शहर न रहेगा बल्कि खंडर का ढेर होगा। अरोएर की बस्तियां वीरान हैं और गल्लों की चरागाहें होंगी। वो वहां बैठेंगे और कोई उनके डराने को भी वहां न होगा, और इफ्राइम में कोई कला न रहेगा। दमिश्क और अराम के बकिए से सल्तनत जाती रहेगी। रब्बुल अफ़वाज फरमाता है, जो हाल बनी इसराइल की शौकत का हुआ वही उनका होगा। और उस वक्त यूं होगा कि याकूब की हशमत घट जाएगी और उसका चर्बीदार बदन दुबला हो जाएगा। ये ऐसा होगा जैसा कोई खड़े खेत काट कर गल्ला जमा करे और अपने हाथ से बालें तोड़े, बल्कि ऐसा होगा जैसा कोई रफाईम की वादी में खोशा चीनी करे। खुदावंद इसराइल का खुदा फरमाता है कि तब उसका बकिया बहुत ही थोड़ा होगा, जैसे जैतून के दरख्त का जब वो हिलाया जाए, यानी 2-3 दाने चोटी की शाख पर, 4-5 फल वाले दरख्त की बैरूनी शाखों पर। उस रोज इंसान अपने खालिक की तरफ नजर करेगा और उसकी आंखें इसराइल के कद्दूस की तरफ देखेंगी, और वो मजहबों यानी अपने हाथ के काम पर नजर न करेगा और अपनी दस्तकारी यानी यसीरतों और बुतों की परवाह न करेगा। उस वक्त उसके फसीलदार शहर उजड़े जंगल और पहाड़ की चोटी पर के मकामात की मानिंद होंगे, जो बनी इसराइल के सामने उजड़ गए, और वहां वीरानी होगी। चूंकि तूने अपने नजात देने वाले खुदा को फरामोश किया और अपनी तवानाई की चट्टान को याद न किया, इसलिए तू खूबसूरत पौधे लगाता और अजीब कलमें उसमें जमाता है, लगाते वक्त उसके गिर्द इहाता बनाता है, और सुबह को उसमें फूल खिलते हैं, लेकिन उसका हासिल दुख और सख्त मुसीबत के वक्त हेज है। दुश्मन कौमों को शिकस्त। आह, बहुत से लोगों का हंगामा है जो समुंदर के शोर की मानिंद शोर मचाते हैं, और उम्मतों का धावा बड़े सैलाब के रेले की मानिंद है। उम्मतें सैलाब अजीम की तरह आ पड़ेंगी, पर वो उनको डांटेगा और वो दूर भाग जाएंगी, और उस भूसे की तरह जो टीलों के ऊपर आंधी से उड़ता फिरे, और उस गर्द की मानिंद जो बगुले में चक्कर खाए रगेदी जाएंगी। शाम के वक्त तो हैबत है, सुबह होने से पेशतर वो नाबूद हैं। ये हमारे गारिदगरों का हिस्सा और हमको लूटने वालों का बकरा है। 18वां बाब। खुदावंद कूश को सजा देगा। आह, परों के फड़फड़ाने की सरजमीन जो कूश की नदियों के पार है, जो दरिया की राह से बुर्दी की कश्तियों में सताए आप पर एलची भेजती है। आए तेज रफ्तार एलचियो, उस कौम के पास जाओ जो जोरावर और खूबसूरत है, उस कौम के पास जो इब्तदा से अब तक मुहीब है। ऐसी कौम जो जबरदस्त और फतह याब है, जिसकी जमीन नदियों से मुनकसम है। आए जहान के तमाम बाशिंदों और आए जमीन के रहने वालों, जब पहाड़ों पर झंडा खड़ा किया जाए तो देखो, और जब नरसिंगा फूंका जाए तो सुनो। क्योंकि खुदावंद ने मुझसे यूं फरमाया है कि मैं अपने मस्कन में ताबिशे आफताब की मानिंद और मौसम दिराओ की गर्मी में शबनम के बादल की तरह सुकून के साथ नजर करूंगा। क्योंकि फसल से पेशतर जब कली खिल चुके और फूल की जगह अंगूर पकने पर हों, तो वो टहनियों को हंसवे से काट डालेगा और फैली हुई शाखों को छांट देगा, और वो पहाड़ के शिकारी परिंदों और मैदान के दरिंदों के लिए पड़ी रहेंगी, और शिकारी परिंदे गर्मी के मौसम में उन पर बैठेंगे, और जमीन के सब दरिंदे जाड़े के मौसम में उन पर लेटेंगे। उस वक्त रब्बुल अफ़वाज के हजूर उस कौम की तरफ से जो जोरावर और खूबसूरत है, उस गुरोह की तरफ से जो इब्तदा से आज तक मुहीब है, उस कौम से
جو زبردست اور ظفریاب ہے، جس کی زمین ندیوں سے منقسم ہے، ایک ہدیہ رب الافواج کے نام کے مکان پر جو کوہ سیون ہے پہنچایا جائے گا۔ 19واں باب۔ خداوند مصر کو سزا دے گا۔ مصر کی بابت بار نبوت۔ دیکھو، خداوند ایک تیز رو بادل پر سوار ہو کر مصر میں آتا ہے، اور مصر کے بت اس کے حضور لرزاں ہوں گے، اور مصر کا دل پگھل جائے گا، اور میں مصریوں کو آپس میں مخالف کر دوں گا۔ ان میں سے ہر ایک اپنے بھائی سے اور ہر ایک اپنے ہمسائے سے لڑے گا، شہر شہر سے اور صوبہ صوبے سے، اور مصر کی روح افسردہ ہو جائے گی، اور میں اس کے منصوبے کو فنا کروں گا، اور وہ بتوں اور افسونگروں اور جنات کے یاروں اور جادوگروں کی تلاش کریں گے، پر میں مصریوں کو ایک ستمگر حاکم کے قابو میں کر دوں گا، اور زبردست بادشاہ ان پر سلطنت کرے گا۔ یہ خداوند رب الافواج کا فرمان ہے۔ اور دریا کا پانی سوکھ جائے گا، اور ندی خشک اور خالی ہو جائے گی، اور نالے بدبو ہو جائیں گے، اور مصر کی نہریں خالی ہوں گی اور سوکھ جائیں گی، اور بید اور نئے مرجھا جائیں گے۔ دریائے نیل کے کنارے کی چراگاہیں اور وہ سب چیزیں جو اس کے آس پاس بوئی جاتی ہیں مرجھا جائیں گی اور بالکل نیست و نابود ہو جائیں گی۔ تب ماہی گیر ماتم کریں گے، اور وہ سب جو دریا میں شست ڈالتے ہیں غمگین ہوں گے، اور پانی میں جال ڈالنے والے نہایت بے تاب ہو جائیں گے، اور سن جھاڑنے اور کتان بننے والے گھبرا جائیں گے۔ ہاں، اس کے ارکان شکستہ اور تمام مزدور رنجیدہ خاطر ہوں گے۔ زون کے شہزادے بالکل احمق ہیں، فرعون کے سب سے دانشمند مشیروں کی مشورت وحشیانہ ٹھہری۔ پس تم کیوں کر فرعون سے کہتے ہو کہ میں دانشمندوں کا فرزند اور شاہان قدیم کی نسل ہوں؟ اب تیرے دانشور کہاں ہیں؟ وہ تجھے خبر دیں، اگر وہ جانتے ہوں کہ رب الافواج نے مصر کے حق میں کیا ارادہ کیا ہے۔ زون کے شہزادے احمق بن گئے ہیں، نوف کے شہزادوں نے فریب کھایا، اور جن پر مصری قبائل کا بھروسہ تھا انہی نے ان کو گمراہ کیا۔ خداوند نے کجروی کی روح ان میں ڈال دی ہے، اور انہوں نے مصریوں کو ان کے سب کاموں میں اس متوالے کی طرح بھٹکایا جو قے کرتے ہوئے ڈگمگاتا ہے، اور مصریوں کا کوئی کام نہ ہوگا جو سر یا دم یا خاص و عام کر سکے۔ مصر خداوند کی پرستش کرے گا۔ اس وقت رب الافواج کے ہاتھ چلانے سے جو وہ مصر پر چلائے گا، مصری عورتوں کی مانند ہو جائیں گے اور ہیبت زدہ اور ہراساں ہوں گے۔ تب یہودا کا ملک مصر کے لیے دہشت ناک ہوگا، ہر ایک جس سے اس کا ذکر ہو خوف کھائے گا، اس ارادے کے سبب سے جو رب الافواج نے ان کے خلاف کر رکھا ہے۔ اس روز ملک مصر میں 5 شہر ہوں گے جو کنانی زبان بولیں گے اور رب الافواج کی قسم کھائیں گے۔ ان میں سے ایک کا نام شہر آفتاب ہوگا۔ اس وقت ملک مصر کے وسط میں خداوند کا ایک مذبح، اور اس کی سرحد پر خداوند کا ایک ستون ہوگا، اور وہ ملک مصر میں رب الافواج کے لیے نشان اور گواہ ہوگا، اس لیے کہ وہ ستم گروں کے ظلم سے خداوند سے فریاد کریں گے، اور وہ ان کے لیے رہائی دینے والا اور حامی بھیجے گا، اور وہ ان کو رہائی دے گا۔ اور خداوند اپنے آپ کو مصریوں پر ظاہر کرے گا، اور اس وقت مصری خداوند کو پہچانیں گے اور ذبیحے اور ہدیے گزرانیں گے۔ ہاں، وہ خداوند کے لیے منت مانیں گے اور ادا کریں گے۔ اور خداوند مصریوں کو مارے گا اور شفا بخشے گا، اور وہ خداوند کی طرف رجوع لائیں گے، اور وہ ان کی دعا سنے گا اور ان کو صحت بخشے گا۔ اس وقت مصر سے اسور تک
ایک شاہراہ ہوگی، اور اسوری مصر میں آئیں گے اور مصری اسور کو جائیں گے، اور مصری اسوریوں کے ساتھ مل کر عبادت کریں گے۔ تب اسرائیل مصر اور اسور کے ساتھ تیسرا ہوگا اور روئے زمین پر برکت کا باعث ٹھہرے گا، کیونکہ رب الافواج ان کو برکت بخشے گا اور فرمائے گا، مبارک ہو مصر، میری امت اسور، میرے ہاتھ کی صنعت، اور اسرائیل میری میراث۔